انسانیت روتی ہے حسین کی قربانی کی اس
جتنے قرآن کے حروف ہیں اتنے میرے آقا حسین کے جسم پر زخم لگے ہوئے تھے، جسے کچھ نہ ملا بس ختم ہو گئی ملی، جسے کچھ نہ ملا وہ جھولیوں میں پتھر بھر کے لایا تھا، اس سے میرے آقا کو اجرت بچا رہا تھا، مگر صاحب خفا سے حسینیہ کہتے ہیں جسے پتھر بھی نہ ملا اس نے کیا کیا، کربلا کی جلتی بھی تھا اب بھی برداشت کر لو گے، کربلا کی جلتی بھی تھا اپنے ہاتھوں میں دی اور لینے کے بعد حسین کے زخموں کو بھرنا شروع کیا۔ زمین پر آئے غلط کہہ دیا میں نے، زمین پر نہیں آئے تیروں پر مسلح تھے، تیروں پر مسلح سجدہ آخر حسین اس سجدے کے لیے بے چڑھے، ادھر سے شمر چلا خنجر کو تیز کرنے کے لیے، چاہ پتھر دیکھتا پتھر پر خنجر مار دیتا، خنجر مار دیتا زمین ہل رہی ہے، ذہن سے برداشت نہ ہوا دن میں یہ نبیوں پر آ گئی، اے سانپ کے بیٹے تو دیکھ رہا ہے اور میرا ماتا یا زندہ ہو رہا ہے، ایک مرتبہ شن آیا صرف ہو تو پکڑا، پکڑنے کے بعد پسے گردان شمر نے خنجر رکھا، خنجر کو پھیر رہا ہے مگر سر نہیں کرتا، تھوڑی دیر کے لیے اس تابوت کو دیکھو اس پر کتنے تیر لگے ہیں، 1900 تلے چار چار پر زائد افریقہ حسین پر اپنا ہاتھ پر شرم خنجر کو کھیلنا چاہ رہا ہے، پھیر رہا ہے سر نہیں کرتا، مجرم کا ہاتھ آ گیا، کیا کرتا ہوں منی میں نے چکیا پیس پیس کے بالا، جب شمر سے سر لگنا تو ہوا گیا، صاحب بالی اس ٹائم کہتے ہیں جس طرح سے ایک شخص کلہاڑی سے طرف کو مار کرتا ہے، ایسے شمر نے صدا دی اور آپ کو کنانے زائنے کے کربلا وانا زمین آدھو زائنے کے کربلا سکینہ در خیمہ پر اپنے دادا کا انتظار کر رہی تھی، شمر نے سر کو کاٹ کر لے کے ادھر چلا جدھر سکینہ تھی ادھر زندنا آ رہا ہے، بس حسین کے جس نے اپہر کا تلاش کیا، لوگ تیر برسا رہے زنجنا کو لگ رہے ہیں، زنجنا اپنے مہنگا کو تیروں